वैसे तो पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान टेस्ट मैच ड्रा हो गया है, लेकिन इस मैच के अंदर अगर कोई कामयाबी पाकिस्तान को हासिल हुई है, अगर कोई खिलाड़ी कामयाब हुआ है तो वो सरफराज अहमद है। यूं कह लें कि सरफराज अहमद ने बहुत सारे ऐसे लोगों के दिल जीते हैं जो समझते थे कि शायद सरफराज अहमद जो है अब वो क्रिकेट में वापसी भी उनकी नहीं हो सकेगी, या यूं समझिए कि अगर वापसी हुई तो वो इतना बड़ा स्कोर भी नहीं कर पाएंगे। एक नई जिंदगी का तारुफ क्रिकेट की इस्तिलाह के अंदर जब कोई खिलाड़ी जिसका कोई कैच ड्रॉप हो जाता है या वो आउट होने से बचते हैं तो कहा जाता है कि नई जिंदगी मिली। तो सरफराज अहमद ने 118 रन्स बनाए, और सरफराज अहमद ने सिर्फ 118 रन्स नहीं बनाए, बल्कि सरफराज अहमद के लिए ये न्यूजीलैंड की जो टेस्ट मैच सीरीज थी वो वापसी जो है वो बड़ी शानदार रही। खास तौर पे 50 रन्स सरफराज अहमद ने किए, फिर 50 रन्स किए, 118 रन्स। आज अगर 118 रन्स सरफराज अहमद न करते तो पाकिस्तान ये मैच हार सकता था और पाकिस्तान न्यूजीलैंड से शिकस्त खा सकता था। इससे पहले इंग्लैंड से पाकिस्तान जिस तरह से हारा है तो पाकिस्तान पे बहुत सारी तनकीद हो रही है, ख़ास तौर पे सिलेक्टर्स के ऊपर। लेकिन यहाँ पे सिर्फ सरफराज अहमद की कामयाबी का ज़िक्र जो है वो हमें मजबूर कर रहा है कि हम व्लॉग करें और अपने इस व्लॉग के अंदर जो है सरफराज अहमद को खराज तहसीन पेश करें। इसलिए नहीं कि 118 रन सरफराज अहमद ने किए, बल्कि इसलिए कि सरफराज अहमद ने जिस तरीके से वापसी की, अपने आप को संभाला और फिर वापस आए, वो तरीका सरफराज अहमद का, वो एटीट्यूड एक खिलाड़ी का, वो बहुत शानदार रहा, जिस पे सरफराज अहमद को खराज तहसीन पेश करना बहुत ज़रूरी है। आपने सरफराज अहमद की जब सेंचुरी देखी तो न सिर्फ सरफराज अहमद बल्कि सरफराज अहमद की जो बेगम साहिबा थी उनके आप तासुरात या उनके चेहरे के जो तासुरात थे, वो जो खुशी थी, वो भी आपने ज़रूर देखी होगी कि वो किस तरह सरफराज अहमद की कामयाबी को वो बिल्कुल उसी तरह महसूस कर रही थी जैसे लोग या सिलेक्टर या खिलाड़ी समझ रहे थे कि बस अब सरफराज अहमद गया, अब इसका खेल ख़त्म। यहाँ तक कि जो कमेंटेटर्स थे, अगर आपने गौर से देखा हो कि जब सरफराज अहमद ने 100 रन किए तो कमेंटेटर्स ने भी यही कहा कि ये खिलाड़ी वापस आया है जिसको समझा जा रहा था कि इसका कैरियर ख़त्म हो चुका। सरफराज अहमद वापस आए और सरफराज अहमद ने सेंचुरी स्कोर की। सरफराज अहमद ने सेंचुरी स्कोर करने के बाद जिस तरह से अपने आप को सेंचुरी मुकम्मल होने पे सेलिब्रेट किया, इस सेंचुरी को, वो सेलिब्रेशन भी देखने वाली थी। ख़ास तौर पे जिस तरह से वो ग्राउंड पे वो मुक्के मार रहे थे, वो सेलिब्रेशन। ये सरफराज अहमद कोई नया खिलाड़ी नहीं है, ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कप्तान रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो वर्ल्ड कप खेल रही थी वो सरफराज अहमद के अंडर में खेल रही थी। सरफराज अहमद ने चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान को जितवाई, लेकिन सरफराज अहमद को जिस तरह चीफ सेलेक्टर्स ने समझा कि अब वो काबिल नहीं है कि वो पाकिस्तान टीम में खेले, और जिस तरह वो बाहर हुए, और सरफराज अहमद के जाने के बाद लग रहा था कि शायद अब सरफराज अहमद की वापसी नहीं होगी, क्योंकि बहुत सारे खिलाड़ी जो सरफराज अहमद के साथ सीनियर खेल रहे थे वो तो रिटायरमेंट भी ले चुके, जा भी चुके, और फिर जो बाकी बचे थे उनको चीफ सेलेक्टर्स ने काबिल नहीं समझा कि वर्ल्ड कप खिलाएं या फिर उसके बाद जो है इंग्लैंड की सीरीज़ खिलाएं। इस न्यूजीलैंड की सीरीज़ में सरफराज अहमद की जब वापसी हुई तो सरफराज अहमद उन चंद सीनियर खिलाड़ियों में उनका शुमार था जो कि रिटायरमेंट ले चुके, या फिर वो चीफ सेलेक्टर्स उनको समझ रहे थे कि ये अब सिलेक्शन के काबिल नहीं है। लेकिन सरफराज अहमद वापस आए और साबित किया कि वो सेंचुरी भी बना सकते हैं, और वो पाकिस्तान के कप्तान के हैसियत से जो खेल रहे थे वो उस काबिल थे, यानी उन्होंने अपना टैलेंट शो किया। बहुत सारी चीज़ें इसमें हमें याद आ गई, और ख़ास तौर पे हिंदुस्तान के जो सबसे बड़े प्लेयर हैं राहुल द्रविड़ जो है, उनकी एक तकरीर याद आ गई मुझे। 1 साल पहले मैंने सुनी थी सोशल मीडिया पे, आज भी पढ़ी है, कि राहुल द्रविड़ से जब पूछा गया कि सबसे बड़ा खिलाड़ी कौन है, एक तकरीब के अंदर जब सारे खिताब कर रहे थे तो राहुल द्रविड़ ने कहा कि परवीन तांबे, यानी परवीन तांबे पे वो राहुल द्रविड़ ने जो खिताब किया कि वो शख्स, वो खिलाड़ी जो 19-20 साल क्रिकेट के अंदर जब ग्राउंड में खेले, यानी बम्बई में जब आके खेले, तो उसके बाद वो खेलते रहे, लेकिन चीफ सिलेक्टर्स ने कभी भी परवीन तांबे को सिलेक्ट नहीं किया था, और वो खेलते रहे, यहाँ तक कि वो अपने इर्द गिर्द जो उनके खिलाड़ी थे उनके दरमियान भी कभी इस तरह की सूरत हाल पैदा नहीं की कि लोग समझें कि ये खिलाड़ी जो है अब वो ग्राउंड में फ़कत खेलने आता है, अपना टाइम गुजारने आता है और उसे वापस चले जाना है।
لیکن وہ پروین تانبے مسلسل کھیل رہے تھے اور پھر 41 ایئر 41 سال میں جا کے راہل ڈریوڈ کے مطابق، جو راہل ڈریوڈ تقریب میں خطاب کر رہے تھے، ان کے مطابق کہ ہم نے انہیں سلیکٹ کیا آئی پی ایل کے اندر، تو لوگ حیران ہوئے۔ جب وہ کھیلنے آتے تھے تو انہیں چاچا کہہ کے بھی بلایا جاتا تھا اور اس طرح کی تنقید بھی ہوتی تھی، لیکن جب راہل ڈریوڈ نے دیکھا تو راہل ڈریوڈ نے سلیکٹ کیا تو ان کو فون آ گئے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو آئی پی ایل کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نوجوان، یعنی 19 20 سال 16 سال کے بعد کے لڑکے جو ہیں ان کو سامنے لائیں، ان کو انٹروڈیوس کروائیں اور ان کا آگے کا مستقبل جو ہے وہ آگے کا مستقبل یعنی کہ ٹیم کے حوالے سے وہ سوچتے ہیں کہ فیوچر بنائیں۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں کہ آپ 41 ایئرس اولڈ کھلاڑی کو لا رہے ہیں؟ لیکن راہل ڈریوڈ نے کہا تھا کہ میں عمر نہیں دیکھ رہا، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک شخص جو 19 سال پہلے کھیلا تھا اور 19 سال کے بعد یعنی کہ 41 ایئر اب ان کی عمر ہو چکی ہے، لیکن انہوں نے اپنا پیشن نہیں چھوڑا، انہوں نے امید نہیں ہاری۔ یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے، یہ ایٹیٹیوڈ ثابت کرتا ہے کہ انسان کتنا بڑا ہوتا ہے، انسان کتنا چھوٹا ہوتا ہے، ذہنی طور پر بھی اور اپنے حوصلوں کے حوالے سے بھی۔ یہ تو کھلاڑیوں کا کھیل ہے، یہ تو کھیلنے والوں کا کھیل ہے۔ یہاں تو ثابت ہوتا ہے کہ یہ صرف T20 کا میچ نہیں، یہ T10 کا میچ نہیں، ٹیسٹ میچ کہا اسی لیے جاتا ہے تاکہ انسان کے ایٹیٹیوڈ کا پتہ چلے۔ تو راہل ڈریوڈ کی وہ بات یاد آ گئی، اور ساتھ میں یہ چیز بھی یاد آ گئی کہ بہت سارے قصے ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ انضمام الحق، آج بھی انضمام الحق کو لوگ جو جانتے ہیں وہ کرکٹر کی حیثیت سے 92 کا وہ ورلڈ کپ، جو کہ آج تک لوگ سمجھتے ہیں کہ 92 کا ورلڈ کپ انضمام الحق کے سیمی فائنل میں جو انضمام الحق نے کردار ادا کیا، جو میچ کھیلا، جو اننگ کھیلی، انضمام الحق کی اننگز کی وجہ سے پاکستان نے 92 ورلڈ کپ جیتا تھا۔ آج بھی عمران خان کی قیادت میں جو 92 کا ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے، بہت سارے اور کھلاڑی ہیں جن کا ذکر وسیم اکرم، عمران خان، باقی بھی جاوید میانداد، بڑے بڑے کھلاڑی تھے جن کی وجہ سے پاکستان نے وہ میچ جیتا تھا، لیکن انضمام الحق کی وہ اننگ آج بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ انضمام الحق کی اس اننگ کی وجہ سے پاکستان یہ ورلڈ کپ جیتا تھا۔ لیکن جب انضمام الحق نے اپنی کپتانی میں ورلڈ کپ میں حصہ لیا اور آئرلینڈ سے پاکستان ہار گیا تھا، یہاں تک کہ وہ شروعاتی جو میچ ہوتے ہیں اگلے قدم میں جانے کے لیے وہاں تک بھی نہیں جا سکا تھا، اور بالکل آئرلینڈ سے پاکستان میچ ہار گیا، اور آئرلینڈ سے میچ ہارنے کے بعد انضمام الحق کو جس طریقے سے ریٹائرمنٹ لینی پڑی، وہ روتے ہوئے گراؤنڈ سے واپس گئے تھے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ باب وولمر جو پاکستان کے کوچ تھے، وہ جنوبی افریقہ کے کوچ تھے، اور وہ ان کی لاش رات کو ملی تھی۔ تو ایک تلخ حقائق ہے کہ جب ہم یہ سوچتے ہیں یا جب ہم کسی کو الوداع کہنے پہ آتے ہیں تو ہم بھول جاتے ہیں کہ اسی شخص کی وجہ سے ہم ورلڈ کپ جیتے تھے، اسی انضمام الحق کی وجہ سے ہم ورلڈ کپ جیتے تھے، اسی سرفراز احمد کی وجہ سے پاکستان چیمپئنز ٹرافی میں رہا تھا۔ یہ بہت پرانا وقت ہے، عمران خان کا دور کہہ لیں یا عمران خان سے پہلے کا یا بعد کا تھوڑا سا دور کہہ لیں، تب کسی کرکٹر کو اس لیے ہٹایا نہیں جاتا تھا کہ صرف 2 میچ یا 3 میچ یا ایک سیریز میں ناکام ہوئے تھے، بلکہ مسلسل کھلائے جاتے تھے، تاکہ صرف کمنٹیٹرز کہتے تھے کہ یہ فارم میں نہیں ہے لیکن کھلاڑی بڑا ہے، اور پھر اچانک ان کی فارم واپس آ جاتی تھی، لیکن میچ سے ڈراپ نہیں کیا جاتا تھا۔ اگر ڈراپ کیا بھی جاتا تھا تو یا تو ریسٹ دینے کے حوالے سے ڈراپ کیا جاتا تھا، یا پھر یہ عزت دے کر کے اسے ڈراپ کیا گیا ہے تاکہ اس کی فارم واپس آ سکے۔ لیکن اس طرح انسلٹنگ وے میں ڈراپ کر کے کہ یہ جی ختم ہو گیا، کیریئر ختم ہو گیا، اب ضرورت نہیں ہے، پیٹرنز ٹرافی میں کوئی اسکور نہیں کیا، یہاں اسکور نہیں کیا، وہاں اسکور نہیں کیا، کہ اس طرح سے نہیں ہوتا تھا۔ تو سرفراز احمد نے نہ صرف واپس آئے، بلکہ سرفراز احمد نے جو سینچری اسکور کی، سینچری اسکور کرنے کے بعد ویسے بھی وہ بڑے بڑے میچ جیت چکے ہیں، اور وہ بڑے چیمپئنز ٹرافی کا آپ مثال لے لیں تو چیمپئنز ٹرافی کے بعد جو سیلیبریشن تھی، جو خوشی تھی، وہ بھی سرفراز احمد نے دیکھی ہوئی ہے، عالمی سطح پہ کرکٹ دیکھی ہوئی ہے۔ لیکن آج جس طریقے سے سینچری کی اور سینچری کرنے کے بعد جس طریقے سے گراؤنڈ میں سرفراز احمد نے مکے مارے، اصل میں وہ کہنا چاہتے تھے جو کہ ان کے الفاظ نہیں بول رہے تھے، وہ ان کا باڈی لینگویج، ان کا ایکشن، ان کے اندر کا رد عمل، جو الفاظ اگر لکھے جائیں تو شاید ایک طویل الفاظ کی صورت میں، ایک ناول کی صورت میں بیان ہو جائے، کہ ان 4 منٹ کے اندر سینچری بنانے کے بعد جو سرفراز احمد کی سیلیبریشن تھی، جو گراؤنڈ میں مکے مارنے کا تھا، وہ یہ تھا کہ لوگ مجھے ناکام سمجھ رہے تھے
لوگ سمجھ رہے تھے کہ ناکام ہو گئے، ختم ہو گیا، کیریئر ختم ہو گیا، اب واپس نہیں آ سکے گا، لیکن میں واپس بھی آ گیا ہوں اور سینچری اسکور بھی کی ہے۔ سرفراز احمد کے گراؤنڈ میں مکے مارنے کا مقصد یہ تھا کہ میں واپس آ چکا ہوں۔